السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم عزیزو، قربانی کے تعلق سے ایک بڑی غلطی ہم یہ کرتے ہیں قربانی کے دنوں میں کہ تمام گھر والوں کی طرف سے ایک ہی جانور ہم ذبح کر لیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ تمام گھر والوں کی طرف سے یہ قربانی مکمل ہو گئی، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ جتنے گھر کے اندر لوگ رہتے ہیں، اگر وہ تمام کے تمام صاحب نصاب ہیں تو ہر ایک کے اوپر قربانی کا کرنا واجب ہوگا۔ ایسا نہیں ہے کہ سارے گھر والے ایک گھر کے ذمہ دار کی طرف سے قربانی کر دیں، یہ سب کی طرف سے کافی ہو جائے گا، ایسا نہیں ہے۔ بلکہ اگر گھر کے اندر 6 باپ بیٹے رہتے ہیں یا 5 رہتے ہیں، ان میں سے ہر ایک کے پاس اتنا مال اگر اس کو تقسیم کیا آ جاتا ہے کہ سارے کے سارے صاحب نصاب ہو جاتے ہیں، تو ہر ایک کے اوپر قربانی کرنا واجب اور ضروری ہوگا۔ ایسا نہیں ہے کہ ایک کی طرف سے کر لیا سب کی طرف سے کافی ہو گیا۔ یہ غلطیاں ہم میں سے اکثر و بیشتر کرتے ہیں، اس سے ہم کو بچنا چاہیے۔ جو نصاب ہے اس نصاب کو دیکھیے، وہ نصاب کے اگر آپ مالک ہیں تو آپ بھی ضرور قربانی کیجئے۔ ایک کی طرف جو ہے قربانی، ایک بندے کی طرف سے اپنی قربانی نہ سمجھے، جس کی طرف سے وہ کی گئی ہے وہ اسی کی طرف سے قربانی ہوگی۔ آپ کے اوپر وجوب باقی رہے گا جس کے آپ جواب دہ ہوں گے۔ اس لیے ضروری ہے کہ اگر آپ صاحب نصاب ہیں تو ضرور قربانی کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ ہم سب کو قربانی کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔